کہ حضرت شقیق بلخی، اس پر بات ختم کر رہا ہوں آج، حضرت شقیق بلخی حج پہ جانے لگے، تیاری ہو گئی، قافلہ تیار ہو گیا، ہر طرف بلخ افغانستان کا شہر، لوگوں کو خبر ہو گئی کہ حضرت شقیق بھی جا رہے ہیں، بڑے لوگ تیار ہو گئے کہ شقیق بلخی کی معیت میں سنگت میں حج کریں گے. جب حج پہ روانگی کا دن آیا، حضرت شقیق بلخی نے معذرت کر دی کہ میری کچھ مجبوری بن گئی، میں نہیں جا سکتا. لوگ چل پڑے، تانا زنی ہونے لگی، چے میں گوئیاں ہونے لگی، طرح طرح کی باتیں، جتنے منہ اتنی باتیں ہونے لگی. کسی نے کہا کوئی سودا خرید لیا ہوگا، کسی نے کہا کاروبار میں پیسے انویسٹ کر دیے ہوں گے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کہا توفیق نہیں ہے. اللہ کا گھر تو اللہ بلاوا دے تو بندہ جاتا ہے، اللہ نے بلایا ہی نہیں. طرح طرح کی باتیں ہونے لگیں. حضرت شقیق بلخی تک ہر بات پہنچتی مسکرا دیتے، ہر بات پہنچتی مسکرا دیتے. حجاج مکہ پہنچ گئے، حج ہو گیا. انہی میں سے ایک ولی اللہ، ایک ولی اللہ جو اس قافلے میں گیا تھا، وہ رات کو خواب دیکھتا ہے، خواب میں ملائکہ بیٹھے ہیں، ان کی مجلس ہے، اور ملائکہ سے کوئی پوچھتا ہے، گفتگو ہوتی ہے کہ اس سال کتنوں کا حج قبول ہوا اور کتنوں کا نہیں. ملائکہ جواب دیتے ہیں کہ اس سال اللہ رب العزت نے سب کا حج قبول کر لیا، کسی کا حج رد نہیں ہوا، سب کے حج قبول ہو گئے. سائل پوچھتا ہے ملائکہ سے، یہ کیسے ہوا سب کے حج قبول ہو گئے؟ انہوں نے کہا شقیق بلخی کے حج کے صدقے. فرشتوں نے جواب دیا شقیق بلخی کے حج کے صدقے، سب کے حج قبول ہو گئے. وہ اٹھا، اس نے سمجھا کہ کہیں چپکے سے آ نہ گئے ہوں، پھر خبر لی تو پتا چلا نہیں، وہ تو نہیں آئے. حیرت زدہ، وہ اللہ کے ولی واپس جب بلخ پہنچے، سیدھا ان کے گھر کہ شقیق بلخی مبارک ہو، ہزاروں لاکھوں لوگوں کا حج آپ کے حج کے صدقے قبول ہو گیا، اور ہمیں علم ہے کہ آپ تو حج پر گئے ہی نہیں، یہ کیسے ہو گیا؟ اب راز بتا دو، کیا ماجرا بنا کہ آپ نہیں گئے؟ انہوں نے کہا میں تیار تھا جس صبح حج پہ جانے کے لیے، تو میں نے ایک خاتون کو دیکھا، ایک جانور مر گیا تھا، اس کو دیکھا کہ چھری لے کے اس کا گوشت کاٹ کے گھر لے گئی، مردار کا گوشت، حرام گوشت. میں چھپ چھپ کے اس کے پیچھے ہو لیا. وہ گھر گئی تو اس کو پکانے لگی ہنڈیا میں، اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے. میں نے دروازہ کھول لیا، میں نے پوچھا خاتون یہ کیا کر رہی ہو؟ اس نے کہا آج 7 دن سے میرے بچے چھوٹے چھوٹے سارے گھر والے بھوکے ہیں، ہم فاقے میں ہیں، ہم اب سوائے مر جانے کے اور کوئی راستہ نہ تھا، تو ہم نے کہا اللہ معاف کر دے گا تو میں یہ مردار کا گوشت لا رہی ہوں کہ ہم مریں یا جئیں بچوں کو تو کچھ مل جائے. شقیق بلخی نے اپنے حج کا زاد سفر سارا خرچہ اس خاتون کو دے دیا کہ تو رزق حلال کھا، اللہ نے توفیق دی حج بعد میں کر لوں گا. غریب پروری اور دوسرے کے لیے سخاوت کے عمل سے نہ صرف اپنا حج قبول ہوا بلکہ لاکھوں لوگوں کا حج مبرور ہو گیا. حضرات محترم، میرے بھائی، میری بیٹے، میری بہنیں، میری بیٹیاں، اس چیز کو ذہن میں رکھ لیں، اگر من صاف نہ ہو تو تن کے ذریعے انجام پانے والا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا، تن کا ہر عمل رد ہو جاتا ہے اگر من صاف نہ ہو. اگر من میں سخاوت اور طہارت آ جائے، من سخی ہو جائے، اللہ کی مخلوق کے ساتھ رحمت اور شفقت آ جائے، تو تن بہت زیادہ مشقت کرے یا نہ کرے، وہ سمندروں سے بڑھ کے اجر پاتا ہے. شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں.